سبحان الله. يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، لؤلؤ لؤلؤ هيرة بهترين قيمتي موتي، والمرجان شهولن نے مرجان کا ترجمہ کیا ہے مونگا، قیمتی پتھر ہے، آج کل آتے ہیں عام مل رہے ہیں. گوہر پاک ببائید کے شود قابل فیض، ورنہ ہر سنگو گلی لولو مرجان نہ شود. پاک برتن رکھو تاکہ علم کا فیض حاصل ہو، ورنہ ہر گیلی مٹی اور پتر لولو مرجان نہیں. محمد بشر لیس کالبشری، یاقوت حجر لیس کالحجری.